नाज़रा, तजवीद, तर्जुमा, तफसीर, हिफ्स, हर तरह की क्लासेस और घर के तमाम अफराद के लिए, बच्चे, बूढ़े, जवान, मर्द, औरतें, सब के लिए इस्लामियात लाज़मी, इख्तियारी, तर्जुमतुल कुरान, मैट्रिक, FA, BA, BS, ग्रामर, अरेबिक। आप क्यों फ़ायदा नहीं उठा रहे? आप फ़ौरन हमसे रब्ता करें और फ़ायदा उठाएं और दूसरों को भी बताएं। अल-क़मर 49-53। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। इन्ना कुल्ल शैइन ख़लक़नाहु बिक़दर वमा अम्रुना इल्ला वाहिदतुन कलम्हिन बिलबसर वलक़द अहलकना अश्याअकुम फ़हल मिन मुद्दकिर वकुल्लु शैइन फ़अलूहु फ़िज़्ज़ुबुर वकुल्लु सग़ीरिन वकबीरिन मुस्ततर। इन्ना बेशक हम कुल्ल हर शैइन चीज़ को ख़लक़नाहु पैदा किया हमने उसे बिक़दर साथ एक अंदाज़े के वमा और नहीं अमरुना हुक्म हमारा इल्ला मगर वाहिदतुन एक ही बार कलम्हिन मानिद झपकने के बिल बासारी निगाह को वलक़द और अलबत्ता तहकीक अहलकना हलाक किया हमने अश्याअकुम तुम्हारे गुरोहों को फ़हल तो क्या है मिन मुद्दकिर कोई नसीहत पकड़ने वाला। वकुल्लु और हर शैइन चीज़ फ़अलूहु उन्होंने किया जिसे फ़िज़्ज़ुबूरी सहीफ़ों में वकुल्लु और हर सग़ीरिन छोटा व कबीरिन और बड़ा मुस्ततर लिखा हुआ है। बेशक हमने जो भी चीज़ है हमने उसे एक अंदाज़े के साथ पैदा किया है और हमारा हुक्म तो सिर्फ़ एक बार होता है जैसे आँख की एक झपक। और बिलाशुबा यकीनन हमने तुम्हारे जैसी कई जमातों को हलाक कर डाला। तो क्या है कोई नसीहत हासिल करने वाला? और हर चीज़ जिसे उन्होंने किया वो दफ्तरों में दर्ज है और हर छोटी और बड़ी बात लिखी हुई है। बेशक इन्ना कुल्ल शैइन ख़लक़नाहु बिक़दर बिक़दर इन पर तनवीन ताज़ीम की है, यानी अगर उन्हें शुबा है कि क़यामत अभी वाक़ई क्यों नहीं होती तो उसकी वजह यह है कि हमने हर चीज़ को अपने अज़ीम मुस्तहकम अंदाज़े के साथ पैदा किया है जो कभी गलत नहीं हो सकता, क्योंकि हमें गुज़िश्ता की तरह आइंदा का भी पूरा इल्म है कि कोई भी चीज़ किस तरह होगी, कितनी होगी, कब होगी। गरज़ हमने उसकी शक्ल व सूरत, ज़मान व मकान, कुव्वत व ज़ौफ़ वग़ैरह हर चीज़ का अंदाज़ा तय कर दिया है। मसलन जिसके कद का 6 फुट अंदाज़ा तय किया है वो 6 फुट ही होगा। जिसे सईद तय कर दिया वो इंशाअल्लाह सईद होगा और जिसे शकी तय कर दिया वो बदबख्त होगा। जिसका जितना वक्त मुकर्रर किया उससे एक लम्हा आगे पीछे नहीं होगा। चुनाचे हमने क़यामत का भी एक वक्त मुकर्रर कर रखा है, ना वो इससे पहले आ सकती है ना उससे एक लम्हे की ताख़ीर होगी। तुम्हारे मुतालबे के वक्त अगर वो अभी वाक़ई नहीं होती तो ये ना समझो कि वाक़ई हो गई है, वो वाक़ई होने वाली है, बल्कि वो वाक़ई हो गई। यकीनी बात है, अल्लाह ने जो कह दिया वो हो गया। इसी तरह इस आयत से मिलती जुलती आयत हमारे मुतालबे पे क़यामत नहीं होगी, क़यामत अपने मुकर्रर वक्त पर होगी, अल्लाह के हुक्म से होगी। वकुल्लु शैइन इंदहु बिमिक़दार और हर चीज़ उसके यहाँ एक अंदाज़े से है। अल-मुरसिलात में फरमाया फ़क़द्दरना फ़निअमल क़ादिरून, बस हमने अंदाज़ा किया तो हम अच्छा अंदाज़ा करने वाले हैं। क़दरुन तकदीर जो इन 6 चीज़ों में शामिल है जिन पर ईमान का दारोमदार है। इधरी से
حدیث جبریل میں ہے، جبرائیل امین علیہ السلام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا کہ مجھے ایمان کے متعلق بتائیے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان تؤمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر وتؤمن بالقدر خیرہ وشرہ۔ اللہ تعالیٰ پر اور اس کے فرشتوں پر اور اس کی کتابوں اور اس کے رسولوں اور یوم آخرت پر ایمان لائے، اور تقدیر اچھی یا بری اس پر ایمان لائے، یعنی اچھی تقدیر کا خالق بھی اللہ تعالیٰ ہے اور بری کا بھی۔ مجوس کی طرح نہیں جو دو خالق مانتے ہیں، ایک خالق خیر اور ایک خالق شر۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے تھے اللہ تعالیٰ نے تمام مخلوقات کی تقدیریں آسمان و زمین پیدا کرنے سے 50,000 سال پہلے لکھ دیں۔ فرمایا اور اس وقت اس کا عرش پانی پر تھا۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما بیان کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہر چیز تقدیر سے ہے، یہاں تک کہ عاجزی اور ہوشیاری بھی، یعنی بعض لوگ جو بیکار اور نکھٹو ہوتے ہیں اور بعض عقل مند اور ہوشیار، تو یہ بھی تقدیر میں لکھا جا چکا ہے۔ وما امرنا الا واحدۃ کلمح بالبصر، بے شک قیامت بہت بڑی چیز ہے جس کی ہیبت سے آسمان و زمین لرزتے ہیں۔ فرمایا ثقلت فی السماوات والارض، وہ آسمانوں اور زمین میں بھاری واقع ہوئی ہے، مگر یہ مت سمجھو کہ ہمارے لیے اس کا قائم کرنا کچھ دشوار ہے، یا ہم لانا چاہیں تو اس کے آنے میں دیر ہو جائے گی۔ ہمارا تو صرف ایک حکم ہوتا ہے اور آنکھ جھپکنے میں وہ کام ہو جاتا ہے۔ فرمایا انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول لہ کن فیکون، اس کا حکم تو جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے اس کے سوا نہیں ہوتا کہ اسے کہتا ہے ہو جا تو وہ ہو جاتی ہے۔ وما امرنا الا واحدۃ، مفسرین فرماتے ہیں کہ کلمۃ واحدۃ، ہمارا حکم صرف ایک کلمہ کن ہوتا ہے، امرنا حکم ہمارا، وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا أَشْيَاءَكُمْ، قیامت پر قادر ہونے کا ایک نمونہ پیش کرتے ہوئے فرمایا کہ قسم ہے کہ ہم نے تمہارے جیسی کئی جماعتوں مثلاً عاد، سمود وغیرہ کو ہلاک کر ڈالا، وہ بھی یہ بات ماننے کے لیے تیار نہ تھے کہ ان پر عذاب آ سکتا ہے، مگر جب عذاب آیا تو اچانک آیا، ایسے ہی قیامت بھی اچانک آئے گی۔ تو کیا ہے کوئی جو اسے اپنے جیسے ان گروہوں سے عبرت حاصل کرے اور قیامت کی تیاری کرے؟ مشرکین کو مخاطب فرما لیا کیونکہ مقصود ڈانٹنا ہے۔ اشیاء شیعتن کی جمع ہے، ایک جیسا عقیدہ رکھنے والی جماعت کے لوگ جو ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہوں۔ یہاں اشیاءکم کا مطلب یہ ہے کہ وہ لوگ بھی کفر و شرک میں تمہارے جیسے تھے۔ وَكُلُّ شَيْءٍ فَعَلُوهُ فِي الزُّبُرِ مستور، مبالغے کے ساتھ ہر چھوٹی بڑی بات بہت اچھی طرح سے لکھی ہوئی ہے۔ مراد ہے نامہ اعمال، ان مجرموں نے جو کچھ کیا سب دفتروں میں ایز اٹ از درج ہے، لکھا ہوا ہے۔ سورۃ القاف 49، الانفطار 10-12۔ إِنَّا كُلَّ شَيْءٍ خَلَقْنَاهُ بِقَدَرٍ وَمَا أَمْرُنَا إِلَّا وَاحِدَةٌ كَلَمْحٍ بِالْبَصَرِ وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا أَشْيَاءَكُمْ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ وَكُلُّ شَيْءٍ فَعَلُوهُ فِي الزُّبُرِ وَكُلُّ صَغِيرٍ وَكَبِيرٍ مُسْتَطَرٍ۔